वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बराह रास्त ले चलते हैं, कौमी असम्बली का इजलास जारी है उसमें, और अगर इसी को हम स्ट्रेट लाइन करें तो इंशाल्लाह ये जो रेमिटेंस फ्लोज हैं विल गो फ्रॉम 35 to 36 बिलियन डॉलर्स। तो इतनी बड़ी जो इंक्रीज आई है बाय हैविंग these flows coming into the formal channels is because of the steps which were taken by actually the caretaker government, और उसके बाद इस एडमिनिस्ट्रेशन ने and with the help of the state bank we have continued with those policies। तो इसलिए इसमें बहुत कम इस वक्त गुंजाइश है किसी के पास, और इसीलिए जो हमारे डायस्पोरा हैं पाकिस्तानी ब्रदरन एंड सिस्टर्स, उनके लिए जितनी फैसिलिटेशन अब की जा रही है बैंकों के ज़रिए, और इसमें जो फॉर्मल चैनल्स हैं उनको स्ट्रीमलाइन करने के लिए, फॉर एग्जांपल लाइक पियोनियर जो एग्रीगेटर्स हैं उनको कैसे हम सपोर्ट करें ताकि ये रेमिटेंसेस जो हैं ये इंशाल्लाह पाकिस्तान में ही आएँ, पाकिस्तान के फॉर्मल चैनल में आएँ। तो इसलिए फ्रॉम आवर पर्सपेक्टिव ऑल द करेक्टिव मेजर्स हैव बीन टेकन, ऑलवेज वी कैन डू मोर, लेकिन द फैक्ट कि ये तकरीबन 35-36% का इजाफा होगा ईयर ऑन ईयर शोज के दीज मेजर्स आर वर्किंग। बहुत शुक्रिया जी मिनिस्टर साहब, इसमें काम तो काफ़ी हुआ है, लेकिन जैसे कि आपने कहा कि मज़ीद भी करने की ज़रूरत है, तो चलिए अब लास्ट एक रियाजुल हक साहब, चौधरी रियाजुल हक साहब आप। थैंक यू चेयरमैन साहब, बहुत शुक्रिया। सप्लीमेंट्री मैं वज़ीर खजाना साहब से एक सवाल पूछना चाहता हूँ, रेमिटेंस से थोड़ा सा हटके टैक्स के नहीं, इसको हटके नहीं, इसी से मुताबिक सर टैक्स के मुतालिक है। हाँ, टैक्स के मुतालिक है। नहीं वो नहीं कर सकते आप। अगर आपने इसी में से कुछ आसिया नाज तनोली साहबा प्लीज टू आस्क वन क्वेश्चन। सर मेरा सवाल पिछले सवाल से मुतालिक था। तो फिर जाने दें, क्वेश्चन आवर इज ओवर, नाउ लीव एप्लीकेशंस। लीव एप्लीकेशन के बाद पढ़ लेते हैं ना, मोशन देख दे कौन है कौन नहीं है, किसको छुट्टी देनी किसको नहीं, फिर काम से शुरू कर, ठीक है। Mr. Abdul Hakim Baloch has requested for the grant of leave from 11th to 18th March 2025. His leave granted. Mr. Farhan Chishti has requested. आगे बढ़े और आपको बताएं कि पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का इजलास कल 11 बजे होगा। तर्जुमान कौमी असम्बली के मुताबिक पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के इजलास में सिविल और अस्करी क़यादत शिरकत करेगी। इंटेलिजेंस इदारों के सरबराह पार्लिमानी रहनुमाओं को मुल्की दाखिली और खारजी अमूर पर तफसीली ब्रीफिंग देंगे। पार्लियामान की कौमी सलामती कमेटी का इजलास पीटीआई शरीक होगी या नहीं? जुनैद अकबर ने कहा पीटीआई को कौमी सलामती कमेटी के इजलास से मुतल्लिक आगाह नहीं किया गया। पीटीआई बानी से मुशावरत के बाद ही किसी मामले में आगे बढ़ेगी। कौमी सलामती कमेटी इजलास में शिरकत के लिए बानी से मुशावरत करेंगे। पीटीआई ने अभी तक फैसला नहीं किया कि हमने इस कैमरा ब्रीफिंग में जाना है या नहीं जाना है, क्योंकि मैं आपको ये बता दूं कि सियासत का एक जो है वो इमरान खान है। 000 जितने भी मिले कोई हल नहीं निकलता, क्योंकि अवाम का उस पर एतमाद है और लोग उसके साथ जुड़े हुए हैं। तो उसकी हैसियत इस पर इन कैमरा ब्रीफिंग की या इसी तरह कोई उसकी हैसियत उस टाइम बनेगी जब इमरान खान साथ होगा। उस इमरान खान की वजह से 100, 1000, 1 लाख ये सब बन सकते हैं, उसके बगैर किसकी कोई मानी कोई हैसियत नहीं है। अगर सबसे पॉपुलर लीडर जिसके साथ अवाम जुड़े हो वो उस कैमरा ब्रीफिंग में ना हो, उसको इत्तेमाद में नहीं लिया जाता, उसको जो है वो ऑन बोर्ड ना हो, तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई मीटिंग की ऐसी कोई ब्रीफिंग की कोई है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि दहशतगर्दी के मामले को संजीदा लेने की जरूरत है। भारत और भारत की एजेंसी रॉ पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस है। पाकिस्तान में जो भी दहशतगर्दी में मरता है वो पाकिस्तानी है। भारत ने पहले कहा कि हमने पाकिस्तान में घुसकर मारा। दहशतगर्दी के मसले को संजीदगी से लेने की जरूरत है। सिक्योरिटी इजलास में शिरकत के हवाले से पार्लिमानी पार्टी फैसला करेगी, ये कहा गया उनकी जानिब से। हम खबर आपको दे रहे हैं जो है चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर के हवाले से, और उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा यह है कि दहशतगर्दी के मामले को संजीदा लेने की ज़रूरत है। भारत और भारत की एजेंसी रॉ पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस है। दहशतगर्दी की जब बात आ जाती है तो उसको बड़ा सीरियसली ले, उसमें ये नहीं कौन किस पे तनकीद करता है। पाकिस्तानी जहां भी मरता है वो पाकिस्तान का नुकसान है, वो चाहे आलिम है या कि जाहिल है, वो पाकिस्तान ही का नुकसान है।
اس میں ایک رائے لینے چاہیے اور کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس ہونے چاہیے. انڈیا کے ایجنسی را تھرو آؤٹ ان پاکستان وہ دہشت گردی میں ملوث پایا گیا ہے. انڈیا نے پہلے بھی کہا کہ ہم نے پاکستان کے اندر گھس کر کے بھی مارا ہے, ان کے ثبوت بھی تھے. ہمیں بڑا سیریسلی اس کو لینا چاہیے اور سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تاکہ اس ناسور قومی دیکھو پارلیمانی جو ہم نے تو جب یہ ہوا تھا پارلیمنٹری پارٹی ہماری انشاءاللہ فیصلہ کرے گی, پولیٹیکل کمیٹی بھی فیصلہ کرے گی. لیکن جس وقت یہ کہا گیا تھا کہ آپریشن شروع ہوگا اور انٹیلیجنس بیس آپریشن ہوگا, اس وقت بھی ہم نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ آپ ان کیمرہ بریفنگ ضرور بلا لیں. ہم نے تو کہا تھا سارے آ جائے پارلیمنٹ کے سامنے, وہ صرف کمیٹی نہ ہو پر سارے MNAs کو آن بورڈ لے لے, چونکہ اس وقت ایک طرف خوارج کے ساتھ ہے, دوسری طرف BLA ہے, تیسری طرف آپ کا ایک کننگ دشمن ساتھ ہے. اس لیے ہونا چاہیے کہ PTI رہنما شیخ وقاص اکرم نے کہا ہے کہ ابھی تک یہی فیصلہ ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی اجلاس میں شریک ہوں گے. گرفتار نوجوان حیدر سعید ہماری آفیشل ٹیم کا حصہ نہیں. پاکستانی نوجوان مختلف طریقوں سے اپنا غصہ نکالتے ہیں. جعفر ایکسپریس واقعے پر منفی پروپیگنڈے اور تضحیق کا آمیز مواد ایکس پر شیئر کرنے کا معاملہ ہے. ملزم حیدر سعید کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے کر دیا گیا ہے. ملزم کو جوڈیشل میجسٹریٹ اسلام آباد عباس شاہ کی عدالت میں پیش کیا گیا. ملزم کے خلاف FIA میں مقدمہ درج ہے. ملزم سوشل میڈیا پر کالعدم دہشت گرد تنظیموں کی حمایت اور اس کی تشہیر کرنے میں بھی ملوث پایا گیا. ملزم اداروں کے خلاف زہر آلود مہم, دہشت گردوں کے حق میں اشتعال انگیز بیانات اور مواد بھی شیئر کرتا رہا ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف سے سوال کیا گیا کہ اپوزیشن سیکیورٹی ناکامی کے ذمہ دار آپ کو قرار دے کر استعفے کا مطالبہ کر رہی ہے, جس پر خواجہ آصف نے جواب دیا کہ اگر میرے استعفے سے معاملہ حل ہوتا ہے تو میں استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوں. سیکیورٹی کلیپس کے اوپر PTI آپ سے استعفے کا مطالبہ کر رہی تھی, کیا وجہ ہے کہ سیکیورٹی کلیپس کے اوپر آپ کو ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے؟ مجھے جی ٹھہرایا جائے. میں اگر میرے استعفے سے جو ہے یہ معاملہ حل ہوتا ہے تو میں حاضر ہوں, مجھے کوئی اس میں اعتراض نہیں. اداکارہ نادیہ حسین اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. اس کے اوپر آپ وہ ہیں جی بالکل جی, دیر از ایبسولوٹلی نو ڈاؤٹ کہ اگر میری کسی بھی وجہ سے جو ہیں وہ نعمان صدیقی صاحب جو کہ ڈائریکٹر FIA کراچی ہیں, اگر میری کسی بھی پوسٹ کی کسی بھی ڈسکرپشن میں یا کسی ویڈیو میں یا کسی چیز میں جو ہے وہ ان کو فیل ہوا ہو کہ ان کی جو ہے وہ ہز رسپیکٹ ہیز بین کسی بھی طریقے سے وہ ان کی پوزیشن کو افیکٹ ہوا ہے, ان کی کوئی عزت میں کمی آئی ہے یا کوئی ایسی بات ہے, تو دیر از ایبسولوٹلی نو انٹینشن آف دیٹ سارٹ. میری ایسی کبھی بھی کوئی انٹینشن نہیں تھی. ہمیشہ سے میری انٹینشن تھی کہ میں اسکیم کو ہائی لائٹ کروں, جو کہ میرے نزدیک بہت ضروری ہے کہ اسکیم کو ہائی لائٹ کروں میں. اس قسم کے اسکیمرز دے کی ناٹ گو اسکاٹ فری. میرا صرف مقصد ہے اسکیم کو ہائی لائٹ کرنا. یہ بتائیے گا کہ موبائل جو آپ کے دیے ہیں FIA نے وہ کب واپس کریں گے, اور آپ نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے اس طرح کا آپ اپالوجائز کیا ہے یا آپ نے یہ بھی پری کی ہے کہ جی اس کیمرہ کو پکڑا تھا؟ جی ابھی جو سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے ابھی بھی جو ہیں وہ اپنی فورینزکس کمپلیٹ نہیں کی ہے, اینڈ آئی ایم کمپلیٹلی اوکے ود دس. آئی ایم کوآپریٹیو کہ اگر انہوں نے ابھی نہیں مجھے میرا فون دیا ہے, اف دے اسٹل نیڈ مائی فون فار فورینزکس, تو میں بالکل کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہوں. آئی ایم ریڈی ان اینی وے ٹو کوآپریٹ, بیکاز دیر از نو وے دیٹ آئی وانٹ ٹو میری کوئی دل آزاری کا, کسی کی بھی دل آزاری کا کبھی بھی انٹینشن نہیں تھا, اینڈ آئی ایم willing to cooperate in any way with the cyber crime department, and I really want the scammer کہ جی اس scammer کو جو ہے وہ اس کا proper end ملے. نادیہ صاحب, آپ کو سیلیبریٹی ہے اس ملک کی, اور آپ کے اوپر جو بیتی آپ کی دل آزاری اور اس کے بعد جو سارے حالات پیدا ہوئے, تو وہ جو صاحب ہے جن کی تعین بھی انہوں نے کر لی ہے کہ کسی ایک شہر کے اندر وہ موجود ہے ویاڑی سے, تو آپ آگے لوگوں کو بچانے کے لیے اس قسم کے اسکیمر سے آپ یہ اویئرنیس یا اس حوالے سے اداروں سے کوئی بات کریں گی, یا خود آپ اپنے طور پر کسی پلیٹ فارم پر بات کریں گی؟ میں خیال ہے کہ اداروں کو اور مجھے مل کے ایک ویڈیو بنانی چاہیے اس چیز کے بارے میں کہ جی پلیز خدارا ایسی سچویشن میں موسٹ سرٹنلی میں بھی مینٹلی بہت ہی ایموشنلی ٹارچرڈ رہی ہوں بیکاز آف دس انٹائر سیناریو جو میرے ساتھ ابھی ہو رہا ہے, لیکن